बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अब ये साबित हो गया कि नवाज शरीफ का रास्ता रोकने के लिए 2 खरब रुपए की रिश्वत ली गई। ये हमारा मरकज़ी मौजू होगा। आगाज़ करते हैं ज़िमनी इलेक्शन से। 21-22 सीटों पर इलेक्शन हुए, PTI हार गई और PTI ने दोपहर से ही ये प्रोपगंडा शुरू कर दिया था कि इंतखाबात में धांधली हो रही है, फार्म 45, फार्म 47 और बैलेट बक्स गायब। और वो इतनी कमज़ोर और भूंडी फिल्में या वीडियो बनाई गई थी कि लगता है कि वो एक दिन पहले ही तैयार करके PTI के सोशल मीडिया को तकसीम कर दी गई थी। चुनाचे सुबह से ही उनके ब्लॉगर वो वीडियोज़ लेकर बैठ गए। अच्छा, यानी किसी वीडियो का कोई सर पहर नहीं है और किसी में कोई आदमी कह रहा है कि मैं पोलिंग एजेंट हूँ और कोई कह रहा है कि मैं इलेक्शन कमीशन के अमले से ताल्लुक़ रखता हूँ और किसी का ना कुछ नाम बताया ना किसी का कुछ शनाख्त है। यानी फ़र्ज़ी एक किरदार इकट्ठे करके इन्होंने वीडियोज़ एक दिन पहले ही बना ली थी कि दोपहर तक पता चल जाएगा, और दोपहर तक पता चल गया था क्योंकि पोलिंग स्टेशनों पर जो पोलिंग कैंप थे पार्टियों के, उनसे पता चल जाता है और जो वोटरों का रुझान है वो भी सामने नज़र आ गया था। चुनांचे दोपहर के बाद से ही इन्होंने धांधली का प्रोपगंडा शुरू कर दिया। लेकिन इस मरतबा एक नई चीज़ सामने आई कि Jio TV ख़ास तौर पर जो PTI का इन दिनों बिल्कुल वो प्रोपगंडे का टूल बना हुआ है, और दुनिया TV उसके बाद, और उसके बाद फिर सुनो, फिर ARY, फिर कैपिटल, फिर पब्लिक, फिर GNN, 6-7 TV जो इस वक्त रियासत के ख़िलाफ़ एक महाज बनाकर जंग लड़ रहे हैं। इन सब ने 8 फरवरी को जो किरदार अदा किया, वो किरदार इस इलेक्शन में 7 बजे के बाद की नशरियात में उस तरह का किरदार वो अदा नहीं कर सके, या नाकाम नज़र आए, या उनके हौसले टूट गए थे। अलबत्ता इस किस्म के तबसरे जियो पर चले कि ज़िमनी इंतखाबात में किसी पार्टी की कामयाबी उसकी मकबूलियत का सबूत नहीं है। अब इस पर तबसरा सवाए इसके क्या किया जा सकता है कि अगर ये ज़िमनी इंतखाबात PTI नहीं जीते होते तो इसी TV चैनल ने, जियो ने ही यही कहना था कि असल मकबूलियत का तो पता ही ज़िमनी इलेक्शन पे चलता है। इससे ज़्यादा क्या तबसरा किया जाए। तो बहरहाल PTI के हारने से कुछ चीज़ें साबित हुई हैं, वो मैं अर्ज़ करता हूँ, और उसी के तनाज़ुर में मौलाना फजलुर रहमान का जो खिताब है, जो पाकिस्तान के किसी चैनल ने, किसी अखबार ने सही तरीके से नहीं छापा और वो छाप भी नहीं सकते थे। अगरचे यही तकरीर किसी PTI के लीडर ने की होती तो ये सारी की सारी TV पर भी चलनी थी और अखबारात में भी छप जानी थी। उस हवाले से भी बात करेंगे। तो PTI के इस इलेक्शन में इस हार के साथ ही हमाद अज़हर, जो जिसको खुद PTI के हलके के लोग कहा करते हैं कि ये शहनशाह करप्शन है, मुझे इससे इत्तफाक नहीं। PTI में हर कोई शहनशाह करप्शन है। तो शहनशाह करप्शन हमाद अज़हर ने शाम ही एक ट्वीट कर दिया कि मुल्क भर के अवाम सड़कों पर निकल आएँ, और लाहौर में उन्होंने गालबन 5 पॉइंट्स दिए, रीगल वगैरह समेत, रीगल चौक समेत 5 पॉइंट्स पर के इस हल्के के लोग जहाँ जहाँ पहुँचे, क्योंकि धांधली हो गई है और बहुत बड़ी साजिश हो गई है और इसके ख़िलाफ़ मुजाहरा करें। तो नाज़रीन किसी जगह लोग नहीं पहुँचे और वो इलाके पुलिस वहाँ पहुँची और वो इंतज़ार ही करती रहेगी, यानी किसी को बुलाकर, यानी वो वही पंजाबी गाना याद आ गया कि सानू नहर वाले पुल ते बुला के, क्योंकि पुलिस को तो बुला लिया, खुद नहीं आया और पुलिस वाले देखते रह गए। और यही कुछ कराची में भी हुआ। कराची में इन्होंने एक रैली निकालनी थी, पता नहीं किस जगह से, मज़ार कायद तक पुलिस की वो दौड़े लग गई, पुलिस आ गई। पुलिस को रिपोर्टें मिली थी कि ये रैली जो है ये सड़कें जाम करेगी, जलसा करना इनका मकसद नहीं है। तो चुनांचे वो मैदान में आ गई, और जब मैदान में आ गई तो फिर वो कई घंटे बेचारे खड़े खड़े सिपाही सूखते रहे और न रैली नज़र आई न रेला नज़र आया। ये भी कल ही का वाक़या, कल दिन का वाक़या है। और ये सूरत हाल है PTI की अवामी मकबूलियत की। और बकौल इमरान खान अवाम ने खौफ के बुत तोड़ दिए हैं और खौफ की जंजीरें भी तोड़ दी हैं। पहले बुत तोड़े, फिर जंजीरें तोड़ी, या पता नहीं पहले जंजीरें तोड़ी फिर बुत तोड़े, बहरहाल तोड़ दिए उन्होंने, जंजीरें भी तोड़ दी और बुत भी तोड़ दिए। और इस काम से इतना थक गए कि ना तो रीगल पहुंच सके, ना मज़ार कायद पहुंच सके, ना कहीं और पहुंच सके। अच्छा, अब ये जो PTI प्रोपगंडा कर रही है, ये जिसके मैंने मिसाल दी कि ये 6 चैनल जो हैं, दुनिया, जियो, ARY, समा, स्लो, कैपिटल, GN वगैरह, पब्लिक वगैरह, ये उस तरह का किरदार अदा नहीं कर सके, बल्कि कुछ खिसियाने और कुछ दिल शिकस्ता अफसरदा नज़र आए। उससे ये पता चलता है कि अब PTI का ये बयानिया नहीं चलेगा कि उनका मैंडेट चोरी किया गया था।
ہو سکتا ہے مینڈک چوری کیا گیا اور مینڈک کو انہوں نے مینڈیٹ کا نام دے دیا ہو، اب اس غبارے میں سے ہوا نکل گئی ہے۔ اچھا، اب یہ وہی ایک ڈھول دوبارہ پیٹنے کی کوشش کریں گے، لیکن اب یہ ڈھول پہلے سے بھی زیادہ بے سرا ہوگا، اور وہ بات صحیح نکلی جو ہم نے الیکشن سے پہلے کی تھی کہ الیکشن کے 1-2 مہینے کے اندر اندر تمام دنیا بشمول پاکستان انتخابی نتائج کو جیسے بھی ہے مان لے گی، اور یہ پریڈکشن بالکل غلط ثابت ہوگی کہ پی ٹی آئی کو اگر الیکشن نتائج منظور نہ ہوئے تو پورا پاکستان اس کو، بلکہ پوری دنیا اس کو نامنظور کر دے گی۔ پی ٹی آئی نے بہت لابیاں کی کہ امریکہ کی طرف سے کوئی بیان آ جائے تحفظات کا ہی، امریکہ نے تحفظات والا بیان بھی نہیں دیا، صرف یہ کہا کہ اپوزیشن کے اور بعض ذرائع کے حوالے سے بے ضابطگیوں کی جو شکایات ہیں ان پر حکومت پاکستان اپنے قوانین کے مطابق تحقیقات کرے۔ باقی انتخابی نتائج کو امریکہ نے بھی تسلیم کیا، یورپ نے بھی تسلیم کیا، اور پاکستان میں بھی تسلیم کر لیا گیا، حالانکہ دھاندلی ہوئی تھی، اور دھاندلی کا مقصد ایک ہی تھا، نواز شریف صاحب کو وزارت عظمیٰ کا حلف لینے سے روکنا، کیونکہ نواز شریف صاحب ایک دن پہلے غالباً الیکشن سے کچھ دن پہلے یہ اعلان کر چکے تھے کہ اگر ہمیں سادہ اکثریت نہ ملی تو پھر میں وزیر اعظم نہیں ہوں گا، اس طرح کی بات چھپی تھی، میڈیا ٹی وی پر بھی آئی تھی۔ تو یہ بندوبست طے کیا گیا، اور اس کام کے لیے پختونخوا میں جے یو آئی کو ہرایا گیا، اور بلوچستان میں بھی کچھ سیٹوں پر ہرایا گیا، اور پنجاب میں مسلم لیگ نون سے 15 سیٹیں چھینی گئی، اور اس کے عوض اگر مولانا فضل الرحمان کی تقریر کو درست مان لیا جائے، اور میں اس وقت تک اس تقریر کو درست مانوں گا جب تک کہ متعلقہ حضرات کی طرف سے تردید نہیں آ جاتی۔ ان کا الزام ہے کہ پختونخوا میں 80 ارب روپے اور بلوچستان میں 70 ارب روپے رشوت لی گئی، اور کوئٹہ کی تقریر میں انہوں نے جو نام لیے ہیں وہ میں نام نہیں لے سکتا، انہوں نے تو عہدے بھی گنوا دیے، اور وہ بہت بڑے بڑے عہدے، کوئی چھوٹے عہدے نہیں ہیں۔ بس اشارہ سمجھ لیجیے کہ جنہوں نے وزیر اعلیٰ گنڈا پر اور کی کابینہ کو افطار پارٹی پر بلایا تھا اور 2-2.5 گھنٹے ان کے ساتھ راز و نیاز کیے تھے، اس طرح کی سطح کے لوگ ہیں جو مولانا فضل الرحمان نے اس جلسہ عام میں خطاب کرتے ہوئے بتائے۔ اور جے یو آئی کو شکست دینے کا مقصد، مولانا تو یہ کہتے ہیں کہ جے یو آئی کو ہرانا تھا کیونکہ ہم سے کوئی خاص نفرت ہے، ان کی بات درست ہو سکتی ہے، لیکن اگر وہ نواز شریف صاحب کے اتحادی نہ ہوتے، جے یو آئی والے مولانا فضل الرحمان نواز شریف کے اتحادی نہ ہوتے، تو پھر ان سے شاید یہ سلوک نہ ہوتا، اور یہ 160 ارب روپے تو یہ ہو گئے۔ اور پنجاب میں جیسا کہ جاوید لطیف صاحب نے کہا کہ صرف ایک ضلع سے 5 مسلم لیگی قومی و صوبائی امیدواروں کو ہرانے کے لیے 90 کروڑ روپے کی رشوت لی گئی، اور رشوت لینے والا افسر لاہور کی مال روڈ کے ایک اہم حساس دفتر میں اب بھی بیٹھا ہوا ہے، یہ ان کا کہنا ہے، تردید اس کی بھی نہیں آئی۔ تو مل ملا کر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ 2 کھرب روپے کی رشوت وصول کی گئی نواز شریف صاحب کو ہرانے کے لیے۔ بلکہ اب تھوڑی دیر پہلے بات ہو رہی تھی ایک دوست سے، تو اس نے کہا کہ تردید اول تو آئے گی نہیں، اور اگر تردید آئی تو اس کے الفاظ کچھ یوں ہوں گے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا الزام غلط ہے، ہم نے 70 اور 80 ارب روپے وصول نہیں کیے، بلکہ ہم نے تو صرف 65 اور 75 ارب روپے وصول کیے، باقی 10 ارب روپے کا مولانا نے بہتان لگایا ہے۔ اس طرح کی تردید آ سکتی ہے۔ اس نے ازراہ تفنن کہا، آپ اسے ازراہ تفنن ہی لیجئے، لیکن جب تک تردید نہیں آتی، اور وقت کا اور حالات کا تقاضا یہ ہے، لازمی تقاضا یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے تحفظات دور کیے جائیں، ورنہ ان کی جو تحریک ہے اسے سنبھالنا ریاست کے بس کی بات نہیں رہے گی۔ پختونخوا میں خاص طور پر، اور شمالی بلوچستان میں بھی خاص طور پر، اور سندھ میں بڑی حد تک، شمالی سندھ میں اور پنجاب میں تو شاید مولانا کوئی خاص قسم کی تحریک یا جلسے نہ کر پائیں، لیکن ان 2 صوبوں میں جو حالات پیدا ہوں گے اس سے یہ ظاہر ہے دشمن قوتیں یعنی پی ٹی آئی، ٹی ٹی پی اور راہ کا اتحاد، یہ اتحاد ثلاثہ جو ہے پاکستان کے خلاف بنا ہوا، پی ٹی آئی، ٹی ٹی پی اور راہ، یہ اتحاد اس تحریک سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرے گا۔ اس بات کا علم مولانا کو بھی ہے، لیکن مولانا کہتے ہیں کہ انہوں نے حد پار کر دی، انہوں نے تمام حدیں توڑ دی، انہوں نے ہمارے جیتے ہوئے امیدوار کو ہرایا۔ اور کچھ معلومات تو میرے پاس بھی ہیں، خاص طور پر مولانا اسد الرحمان صاحب کو جو 15,000 ووٹ کی لیڈ سے جیت گئے تھے، ان کو ہرانے کے لیے آخری ٹائم تک، لیٹ نائٹ تک، بلکہ دوسرے روز تک بھی جو سر توڑ کوششیں بہت ہی اہم قسم کے دفاتر میں ہوتی رہی ہیں، اور ان کا مجھے بھی کسی نے بتایا، تو یہ معاملہ جو ہے یہ اتنا آسانی سے لینے والا نہیں ہے، یہ کوئی پی ٹی آئی کے احتجاج نہیں ہے
کہ حماد اظہر کال دے گا، عمران خان کال دے گا اور آئے گا کوئی نہیں۔ یہاں بہت بڑا کوئٹے کے جلسے سے آپ نے اندازہ لگا لیا ہوگا کہ 6 جماعتی اتحاد کے جلسے سے 4 گنا بڑا یہ جلسہ تھا، بلکہ اس سے بھی زیادہ بڑا تھا مولانا فضل الرحمان کا جلسہ پشین کا۔ تو یہ معاملہ بہت خطرناک رخ اختیار کر سکتا ہے۔ اب یہ سب پر واضح ہو گیا ہے کہ 8 فروری کے انتخابی نتائج مینیجر حضرات نے مینیج کیے تھے اور بدلے تھے، اور پی ٹی آئی کو جتوایا تھا۔ پی ٹی آئی جیتی نہیں تھی، پی ٹی آئی کو جتوایا گیا تھا۔ جیتنے سے مراد یہ ہے کہ اس نے 90 سیٹوں پر 92 سیٹوں پر تو کامیابی حاصل کی نا الیکشن کے نتائج کے مطابق، تو وہ 92 سیٹوں پر نہیں جیتی تھی۔ ان میں سے 30 تو آپ اسی 2 مدوں میں ہی نکال دیں نا، پنجاب اور پختونخوا میں 30 سیٹیں یہ نکال دیں تو 92 میں سے 30 نکل گئی، تو کتنی رہ گئی؟ بلکہ 92 میں سے بھی میرے خیال میں ان کے پاس 91 ہیں۔ 91 میں سے آپ 30 سیٹیں نکال دیں تو یہ 61 سیٹیں باقی رہ جاتی ہیں۔ تو یہ 8 فروری کا ڈرامہ جو تھا وہ بھی اب بے نقاب ہو گیا۔ اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔